السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة سنانے سے قبل ایک مرتبہ درود پاک کر لیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. عطا میرے سن بلند فرمائے. میں تجھ پہ قربان and